बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, मुहर्रम ख़त्म होने से पहले सिर्फ ये 5 चीज़ें खरीद लेना, ज़मीन से लेकर आसमान तक रिस्क और दौलत के ढेर लग जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज मैं आपके सामने एक ऐसी हकीकत पेश करने वाला हूँ जो बज़ाहिर मामूली लगेगी, लेकिन जब दिल से सुनेंगे ना तो दिमाग सुन हो जाएगा, दिल की धड़कनें तेज हो जाएंगी और आप खुद से ये सवाल जरूर करेंगे कि इतनी अहम बात हमने इतने बरसों तक क्यों नजरअंदाज कर रखी। प्यारे भाइयों, सुनने के लिए सिर्फ कान नहीं, दिल भी खोलना होगा, क्योंकि बात मुहर्रम के महीने की है। वो महीना जो नेकियों का खजाना भी है और गफलत का इंजाम भी। इस महीने में किए गए अमाल, ख्वाह वो खैर हो या कुताही, साल भर के हालात पे असर अंदाज होते हैं। आज की निशिस्त में मैं आपको एक ऐसा असूल बताने वाला हूँ जिस पे अगर अमल ना किया तो मुमकिन है कि पूरा साल आपकी जिंदगी तंगी, गुर्बत और मोहताजी की धुंध में लिपटी रहे, और अगर अमल कर लिया तो तकदीर के बंद दरवाजे एक एक करके खुलने लगेंगे। ये सुनने में महज जुमला लगेगा, लेकिन ये जिंदगी को संवार देने वाला राज है। मुहर्रम के महीने में 5 चीजें जरूर खरीदें, वरना हमेशा गरीब रहोगे। ये सिर्फ कोई जुमला नहीं, ये सदियों से मुंतकिल होने वाली हिकमत है। नाज़रीन कराम, जरा एक लम्हा रुक के सोचिए, आपकी जिंदगी में मुहर्रम का महीना ना जाने कितनी बार आया होगा। इन महीनों में आपने कभी नए कपड़े लिए होंगे, बच्चों के लिए खिलौने खरीदे होंगे, घर की सजावट पर भी पैसा लगाया होगा, लेकिन इन 5 बरकत लाने वाली चीजों की तरफ शायद कभी तवज्जो न दी, जिन्हें अगर मुहर्रम में ले लिया जाता तो दौलत, इज्जत, सुकून और बरकत आपके मुकद्दर का हिस्सा बन जाती। शायद इसी गफलत का नतीजा है कि मेहनत के बावजूद समरात आपके हाथ में नहीं ठहरते। रिस्क आता है मगर करार नहीं रहता, दौलत आती है मगर बीमारियां सब कुछ निकल जाती हैं। सुकून की जगह इस्तराब और बरकत की जगह बेइत्मीनानी ने ले ली है। अब सोचने की बात यह है कि वो 5 चीजें आखिर क्या हैं? क्या ये कोई आम अशिया हैं, कोई रूहानी राज, या कोई ऐसी चीजें जिन्हें सदियों से सिर्फ वही लोग खरीदते आए हैं जिनके दिलों में रब से उम्मीद और यकीन होता है? ये वो राज हैं जो हर किसी को नहीं बताए जाते। ये इनके हिस्से में आते हैं जो सुनने, समझने और अमल करने के लिए तैयार हों। मोहतरम नाज़रीन कराम, मैं आपसे वादा करता हूँ कि आगे चल के मैं इन 5 चीजों का जिक्र करूंगा, लेकिन शर्त सिर्फ इतनी है कि आप मेरी बात को आखिर तक तवज्जो से सुने, दिल में उतारें और ये समझ लें कि अगर इन चीजों को नजरअंदाज किया तो सिर्फ रिस्क नहीं बल्कि खुशियों के तमाम दरवाजे बंद हो सकते हैं। मुहर्रम के महीने में 5 चीजें जरूर खरीदें, वरना हमेशा गरीब रहोगे। ये कोई ड्रावा नहीं बल्कि वो आईना है जिसमें आप अपने कल का अक्स आज देख सकते हैं। जो ही मुहर्रमुल हराम का महीना शुरू होता है, एक नई रूहानी फिजा उतरती है। ये महीना मामूली नहीं बल्कि इसमें हर नेकी का असर कई गुना बढ़ जाता है। इनमें से सबसे पहली चीज जो हमें जरूर खरीदनी चाहिए वह है गुड़। जी हाँ, सादा सा गुड़। बज़ाहिर मामूली लगने वाली ये चीज दरअसल रिस्क में इजाफा और घरेलू माहौल में खुशगवारी लाने का सबब बन सकती है। पुरानी दीनी रवायात और बुजुर्गाने दीन के अक़वाल से साबित है कि मुहर्रम के महीने में 5 चीजें जरूर खरीदें, वरना हमेशा गरीब रहोगे। और गुड़ इनमें सेरे फहरिस्त है। बुजुर्ग कहा करते थे कि जिस घर में मुहर्रम के अयाम में गुड़ लाया जाए वहाँ रिस्क की मठास उतरती है, दिलों की कड़वाहट दूर हो जाती है और खानगी ताल्लुकात में नरमी और मोहब्बत जन्म लेती है। ये सिर्फ एक मीठा खाने की चीज नहीं बल्कि खुश नसीबी की एक अलामत है। आज के दौर में हमने गुड़ को पुराना तस्वर करके तर्क कर दिया। अब चीनी, मशरूबात और पैकेट बंद चीजें हर जगह हैं, मगर इनके साथ दिलों की कड़वाहट, जबान की तलखी और घरों की बेबरकती भी बढ़ गई है। हमें ये सोचना होगा कि हमारे घरों में खुशियां तो आती हैं मगर टिकती क्यों नहीं? दौलत आती है लेकिन बरकत कहाँ जाती है? शायद इसका जवाब यही है, हमने वो बरकत वाले तरीके छोड़ दिए जो हमारा इस्लाम का सरमाया थे। एक मर्तबा एक बस्ती में कहत पड़ा, लोग दाने दाने को तरसने लगे। बुजुर्गों ने इन्हें मशवरा दिया कि गुड़ खरीदो। लोग हैरत में पड़ गए कि भूख में गुड़ खरीदने का क्या फायदा, मगर चंद समझदारों ने इनकी बात पे अमल किया। थोड़ा थोड़ा गुड़ लिया, बच्चों में बांटा, आपस में तकसीम किया और नतीजा बारिश का नज़ुल हुआ
کھیت سر سبز ہو گئے، پانی کے ذخیرے بھر گئے اور بستی کی فضا دوبارہ خوشحال ہو گئی۔ یہ معمولی واقعہ نہیں، اللہ کی قدرت کا نمونہ تھا۔ یاد رکھیے، گڑ خریدنا کوئی بڑا خرچ نہیں، مگر اس کی تاثیر بہت بڑی ہے۔ یہ رزق کو کھینچ کے لاتا ہے، دلوں کو نرم کرتا ہے اور زبانوں سے شکایتیں چھین کر شکر کی مٹھاس ڈال دیتا ہے۔ تو اے سننے والو، محرم کے مہینے میں 5 چیزیں ضرور خریدیں، ورنہ ہمیشہ غریب رہو گے۔ اور ان میں سے گڑ سب سے آسان اور بابرکت چیز ہے۔ اپنے بچوں کو دیجئے، رشتہ داروں کے ساتھ بانٹیے اور دل سے دعا کیجئے، یا اللہ ہمارے نصیب میں بھی مٹھاس اور برکت لکھ دے۔ محرم الحرام کی روحانی فضا جیسے ہی قائم ہوتی ہے، دل خود بخود جھکنے لگتے ہیں، آنکھیں بھیگنے لگتی ہیں اور فضائیں ماتم حسین علیہ السلام سے معمور ہو جاتی ہیں۔ ایسے میں وہ دوسری چیز جو اس ماہ مقدس میں ضرور خریدنی چاہیے وہ ہے کالا کپڑا۔ یہ محض ایک رنگ نہیں بلکہ ایک روحانی علامت ہے، وہ علامت جو قربانی، صبر اور عاجزی کی یاد کو زندہ رکھتی ہے۔ یاد رکھیے گا، محرم کے مہینے میں 5 چیزیں ضرور خریدیں ورنہ ہمیشہ غریب رہو گے۔ اور کالا کپڑا ان 5 میں ایک بہت اہم روحانی نشان ہے۔ کچھ لوگ کہیں گے کہ کالا کپڑا تو اداسی کی علامت ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ یہی رنگ وہ زری دروازہ ہے جس کے ذریعے انسان کی انا جھکتی ہے، غرور پگھلتا ہے اور دل عاجزی کے سانچے میں ڈھلتا ہے۔ بزرگان دین کا قول ہے کہ جو بندہ محرم کے ایام میں اللہ کے لیے کالا کپڑا خریدتا ہے، اللہ اس کے دل کے دکھ چھین لیتا ہے، اس کی بے برکتی کو برکت سے بدل دیتا ہے اور اس کے نصیب سے غربت کے بادل ہٹا دیتا ہے۔ کالا کپڑا یاد دلاتا ہے اس دکھ کی جو نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کے ہدایت کے لیے جھیلا۔ جب ہم یہ کپڑا خریدتے ہیں تو گویا ہم اپنے دل کی دنیا میں ایک ماتم بساتے ہیں۔ اور یاد رکھو، جس دل میں حسین علیہ السلام کا غم بستا ہے وہاں اللہ کی رحمت ضرور اترتی ہے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، ایک گاہوں قحط سالی میں گرفتار تھا، لوگ نڈھال تھے، اناج ختم، پانی خشک، دعائیں بے اثر۔ تب وہاں ایک اللہ والے بزرگ نے کہا کہ اے لوگو، سب کالا کپڑا خرید لو، پہنو اور رب کے حضور جھک جاؤ۔ لوگ حیرت میں پڑ گئے، کسی نے مذاق بنایا، کسی نے انکار کیا، مگر جو دل والے تھے وہ مان گئے۔ انہوں نے سادہ کالے کپڑے لیے، بچوں کو پہنائے، خود اوڑے اور رو رو کے دعا کی۔ چند ہی دن گزرے تھے کہ آسمان سے بارش اتر پڑی، زمین کی پیاس بجھ گئی اور روزی کے در کھل گئے۔ تب بزرگ نے کہا، جب انسان حسین کے غم میں جھکتا ہے تو اللہ اس کے نصیب کو بلند کر دیتا ہے۔ کالا کپڑا خریدنا کوئی فیشن نہیں، یہ اللہ کے حضور عاجزی کی چادر ہے۔ یہ عاجزی ہی ہے جو اللہ کے فیصلے بدل دیتی ہے۔ اس لیے اگر چاہتے ہو کہ غربت تمہارے در سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہو جائے تو محرم کے مہینے میں 5 چیزیں ضرور خریدیں ورنہ ہمیشہ غریب رہو گے۔ ان میں سے کالا کپڑا ضرور خریدو، کیونکہ یہی وہ سیاہ چادر ہے جو تمہیں اللہ کی سفید رحمت میں لپیٹ دیتی ہے۔ محرم الحرام کا مہینہ نیکیوں کی بہار اور روحانی خیرات کا خزینہ ہے۔ اس بابرکت مہینے میں جو تیسری چیز ہر مسلمان کو ضرور خریدنی چاہیے وہ ہے سرسوں کا تیل۔ جی ہاں، سادہ سا تیل مگر اپنے اندر بے شمار روحانی راز اور برکتیں سموئے ہوئے ہے۔ بزرگوں کا قول ہے کہ محرم کے مہینے میں 5 چیزیں ضرور خریدیں ورنہ ہمیشہ غریب رہو گے، اور ان میں سے ایک یہی سرسوں کا تیل ہے جو رزق میں وسعت، دلوں میں نرمی اور گھروں میں سکون لے کر آتا ہے۔ آج کے جدید دور میں شاید کسی کے لیے سرسوں کا تیل محض ایک پرانا خیال ہو، لیکن جو اس کی حقیقت کو جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ اس میں رزق کو کھینچ کے لانے کی طاقت ہے اور محبتوں کو جوڑنے کی تاثیر ہے۔ ہمارے بزرگ اسی تیل سے چراغ روشن کرتے، بچوں کے سروں پہ تیل لگاتے، کھانے میں اس کی خوشبو گھولتے تاکہ گھروں میں خیر و برکت اترے۔ وہ سمجھتے تھے کہ سرسوں کا تیل محض جسمانی افادیت نہیں رکھتا بلکہ روحانی اثر بھی رکھتا ہے۔ بدقسمتی سے آج لوگ اسے نظر انداز کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ تو غریبوں کی چیز ہے، اب تو برانڈڈ تیل کا زمانہ ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم نے ناموں اور بوتلوں کے پیچھے اصلی برکت کو کھو دیا ہے۔ مہنگی خوشبو لے آئے مگر دلوں سے خوشبو غائب ہوگی، رنگین پیکنگ لے آئے مگر گھروں میں روشنی نہ رہی۔ یاد رکھیے، محرم کے مہینے میں 5 چیزیں ضرور خریدیں ورنہ ہمیشہ غریب رہو گے، اور سرسوں کا تیل ان میں سے ایک چھپی ہوئی دولت ہے۔ ایک واقعہ سنیں، ایک عورت تھی، دولت اس کے پاس بے حساب، مگر گھر میں سکون کا نام و نشان نہ تھا۔ شوہر بیوی میں نفرت، بچے نافرمان، رزق تھا مگر بے کیف۔ وہ بزرگ کے پاس گئی اور شکایت کی کہ گھر میں سب کچھ ہے مگر دل و دماغ خالی ہیں۔ بزرگ مسکرائے اور فرمایا، بیٹی، محرم کا مہینہ ہے، سرسوں کا تیل خریدو،
چراغ جلاؤ، بچوں کے سروں پہ لگاؤ، گھر میں اس کی خوشبو بساؤ۔ اس نے دل سے مانا، عمل کیا، چراغ جلائے، سروں پہ تیل لگایا، روایتی کھانے پکائے، نتیجہ گھر کا ماحول بدل گیا۔ شوہر کا دل نرم ہوا، بچے سنجیدہ ہو گئے اور رزق میں ایسی برکت اتری کہ وہ خود حیران رہ گئی۔ وہ عورت بار بار کہتی تھی کہ اس تیل نے میری زندگی بدل دی۔ سرسوں کا تیل صرف غریبوں کا تیل نہیں، یہ اللہ کی طرف سے برکت کا تحفہ ہے، اسے کم مت جانو، اس کی قدر کرو۔ محرم کے مہینے میں 5 چیزیں ضرور خریدو، ورنہ ہمیشہ غریب رہو گے، اور ان میں سے سرسوں کا تیل ضرور شامل ہونا چاہیے تاکہ تمہارے گھر میں صرف روشنی نہ ہو بلکہ اللہ کی رحمت کا نور بھی اترے۔ محرم کا مہینہ خیر و برکت، توبہ استغفار اور تقدیر کی تبدیلی کا موقع ہوتا ہے۔ یہی وہ وقت ہے جب اللہ تعالیٰ کی خاص رحمتیں زمین پہ نازل ہوتی ہیں، اور جو انسان ان لمحوں کو غفلت میں گزار دیتا ہے وہ سال بھر پچھتاوے اور محرومی کا شکار رہتا ہے۔ اس لیے بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ محرم کے مہینے میں 5 چیزیں ضرور خریدیں ورنہ ہمیشہ غریب رہو گے۔ ان میں سے چوتھی چیز جو بظاہر معمولی مگر حقیقت میں غیر معمولی ہے وہ ہے نمک۔ جی ہاں، وہی سفید دانے دار نمک جو ہم روز مرہ کھانے میں استعمال کرتے ہیں لیکن کبھی اس کی روحانی افادیت پہ غور نہیں کرتے۔ نمک کوئی عام مسالہ نہیں بلکہ رزق کی حفاظت کرنے والی ایک خاموش ڈھال ہے۔ بزرگ کہا کرتے تھے کہ جو شخص محرم میں سادہ نمک خریدتا ہے وہ اپنے رزق کے دروازے پہ اللہ کی حفاظت کا پہرا بٹھا دیتا ہے۔ نمک میں نہ صرف کھانے کا ذائقہ ہے بلکہ محبت، نرمی، شفا اور خیر کا ذائقہ بھی ہے۔ بدقسمتی سے آج کی دنیا چمکدار پیکنگ کے پیچھے بھاگتی ہے۔ لوگ سوچتے ہیں کہ سادہ نمک تو غریبوں کی چیز ہے، اب خوشبو والے نمک، گلابی نمک، پیکنگ والے نمک خریدنا عزت کی بات ہے، مگر ہم اس سادگی میں چھپی برکت کو بھول بیٹھے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے کھانوں میں ذائقہ تو ہے مگر برکت نہیں۔ مہمان آتے ہیں مگر دل تنگ ہو جاتے ہیں، دسترخوان سجتے ہیں مگر شکر کا جذبہ ختم ہو گیا ہے۔ ایک پرانی مگر سبق آموز حکایت سنیں۔ ایک بستی میں روز جھگڑے ہوتے تھے، بھائی بھائی سے بات نہ کرتا، بیوی شوہر کو تانے دیتی، بچے ماں باپ کی عزت نہ کرتے، سکون، محبت اور برکت جیسے لفظ وہاں اجنبی ہو چکے تھے۔ بزرگوں میں سے ایک نیک بندہ اس بستی میں آیا اور لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا، تمہارے گھروں سے برکت اس لیے اٹھ گئی کہ تم نے نمک کو معمولی جانا۔ جاؤ، محرم کا مہینہ ہے، سادہ نمک خریدو، اس پہ بسم اللہ پڑھو، کھانے میں شامل کرو، ادب سے کھاؤ اور شکر ادا کرو۔ چند لوگوں نے بات کو دل سے مانا، نمک خریدا، احترام سے گھر لائے، بسم اللہ پڑھ کے استعمال کیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے گھروں میں نرمی آ گئی، زبانیں نرم ہو گئی، بچے فرما بردار ہو گئے اور جو نفرتیں تھی وہ پگھلنے لگی۔ سب نے کہا یہ تو جیسے دلوں کو بدل دینے والی دوا تھی۔ بزرگ نے مسکرا کے فرمایا، یہ دوا نہیں، یہ اللہ کی سنت کی تعظیم تھی۔ محرم کے مہینے میں 5 چیزیں ضرور خریدیں ورنہ ہمیشہ غریب رہو گے، اور نمک ان میں ایک انمول خزانہ ہے۔ یہ رزق پر اللہ کی مہر، دلوں پہ نرمی اور گھروں میں برکت کی ضمانت ہے۔ اس محرم میں ایک تسبیح، ایک دعا، ایک آنسو کے ساتھ ایک سادہ پیک نمک بھی ضرور خریدیں۔ یہ نمک سستا ضرور ہے مگر اس میں وہ تاثیر چھپی ہے جو پوری زندگی کو میٹھا اور پر نور بنا سکتی ہے۔ محرم الحرام کا مہینہ عظمت، رحمت، توبہ اور باطنی صفائی کا مہینہ ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جس میں دل کی تاریکی، زبان کی تلخی، گھریلو بے سکونی اور رزق کی تنگی کو ختم کرنے کے لیے آسمانی دروازے کھل جاتے ہیں۔ اس لیے بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ محرم کے مہینے میں 5 چیزیں ضرور خریدیں ورنہ ہمیشہ غریب رہو گے۔ ان 5 چیزوں میں سے ایک نہایت عجیب، سادہ مگر پر اثر چیز ہے، مٹی کا دیا۔ آپ چونکیں گے، حیرت ہوگی کہ جدید دور میں جب ہر طرف برقی آلات، چمکتی فینسی لائٹیں اور سجے سورے فانوس موجود ہیں تو پھر مٹی کے دیے کی کیا اہمیت رہ گئی۔ مگر سنو، حقیقت یہ ہے کہ ہم نے جب سے اس سادگی کو ترک کیا ہے، دل کی روشنی بجھ گئی، گھروں میں برکت چھین گئی اور رزق میں بے رونقی آ گئی۔ مٹی کا دیا صرف مٹی کا بنا ہوا ایک چراغ نہیں بلکہ عاجزی، بندگی، دعاؤں میں اور اللہ کی رحمت کو دعوت دینے والا ایک نشان ہے۔ بزرگ کہا کرتے تھے کہ جو محرم کے مہینے میں مٹی کا دیا خریدتا ہے اور اس میں سرسوں کا تیل ڈال کے بسم اللہ پڑھ کے روشن کرتا ہے، اللہ اس کے گھر میں سکون، رزق اور محبت کی روشنی بھر دیتا ہے۔ یہ دیا صرف کمرے کو روشن نہیں کرتا بلکہ دلوں کے اندھیروں کو بھی مٹاتا ہے۔ یہ عاجزی کی علامت ہے اور اللہ کو عاجز بندے بے حد محبوب ہیں۔ ایک عبرت انگیز واقعہ سنو۔ ایک بستی تھی جو قحط، بے برکتی، لڑائی جھگڑے اور نفرتوں کا گڑھ بن چکی تھی۔ وہاں نہ کھانے کو کچھ تھا نہ پینے کو، رشتے کڑوے، زبانیں تلخ اور دل مردہ ہو چکے تھے۔ اسی بستی میں ایک نیک مسافر بزرگ آئے۔ انہوں نے اہل بستی کی حالت دیکھ کے فرمایا،
तुम्हारे घरों में रोशनी तो है मगर दिल अंधेरे में डूबे हुए हैं। जाओ मुहर्रम के महीने में मिट्टी के दिए खरीद लाओ, इनमें तेल डालो, बिस्मिल्लाह पढ़ो और अल्लाह के सामने झुक के गिड़गिड़ा के तौबा करो। लोगों ने मजाक उड़ाया, कहने लगे एक दिया जलाने से क्या कहत खत्म होगा, लेकिन कुछ दिल वाले सादा किस्म के लोग मान गए। उन्होंने मिट्टी के दिए खरीदे, तेल भरा, बिस्मिल्लाह कह के जलाया और रोते हुए अल्लाह से दुआ मांगी, ऐ परवरदिगार, जैसे ये दिया अंधेरे को मिटाता है वैसे ही तू हमारे दिलों की सख्ती, हमारे रिस्क की बेबरकती, हमारी परेशानियां खत्म फरमा दे। और देखो कुछ ही दिन गुजरे थे कि आसमान पे बादल छा गए, बारिश बरसी, खेत हरे भरे हो गए, कुएं लबरेज, दिल मुतमईन, चेहरे शादाब हो गए। बुजुर्ग ने मुस्कुरा के कहा, ये मिट्टी का दिया नहीं, बंदगी की अलामत थी, आजिजी की अलामत थी, जिसने अल्लाह को पुकारा और अल्लाह ने जवाब दिया। मुहर्रम के महीने में 5 चीजें जरूर खरीदें वरना हमेशा गरीब रहोगे। मिट्टी का दिया उन 5 राजों में से एक है। इस सादगी को मामूली न समझो, ये वो सादा रोशनी है जो किस्मत के बंद दरवाजे खोल देती है। इसे खरीदो, रोशन करो और दिल से दुआ मांगो, या अल्लाह हमारे नसीब को भी मुनव्वर कर दे, हमारे दिलों के अंधेरे भी खत्म फरमा दे। नाज़रीन कराम, आज के दौर में बहुत से लोग ये कह के पुरानी रवायात का मजाक उड़ाते हैं कि ये सब फरसूदा रस्में हैं, ये दकियानूसी बातें अब किसी काम की नहीं। वो कहते हैं जमाना बदल चुका है, सादा तर्ज जिंदगी अब काबिल अमल नहीं रहा। लेकिन कोई इनसे पूछे कि अगर जमाना बदल गया है तो क्या अल्लाह का निजाम भी बदल गया है? क्या उसकी रहमत के असूल भी खत्म हो गए हैं? हरगिज नहीं। इंसान के बनाए हुए मयार तो बदल सकते हैं मगर अल्लाह का करम और उसकी सुनते नहीं बदलती। आज हमारे घरों में बिजली की चमक जरूर है मगर दिल के अंधेरों का इलाज नहीं। दीवारें रोशन हैं मगर दिलों में मायूसी बसी हुई है। जबानों पे फैशन है मगर दुआएं गायब हो चुकी हैं। इसलिए याद रखो, मुहर्रम के महीने में 5 चीजें जरूर खरीदें वरना हमेशा गरीब रहोगे। इन्हीं 5 चीजों में से एक है मिट्टी का दिया। इसमें सरसों का तेल डालो, बिस्मिल्लाह पढ़ के रोशन करो और फिर अपने घर के हर कोने में इसकी सादा रोशनी को फैलने दो। ये दिया बिजली जैसा रोशन नहीं होता लेकिन इसकी बरकत बेमिसाल होती है। इसकी आजिज़ी अल्लाह को पसंद आती है और जो चीज अल्लाह को पसंद आ जाए वही बंदे के लिए रिस्क की कुंजी बन जाती है। मोहतरम नाज़रीन कराम, आपने इन 5 अशिया के बारे में जान लिया मगर अब जरा एक लम्हा रुक कर अपने दिल पे हाथ रख के सोचो कि हम किस तरफ जा रहे हैं। जैसे ही मुहर्रम का महीना आता है, औरतें नए जोड़े, महंगे रंग, महंगे जूते और कीमती लिपस्टिक की तरफ लपकती हैं। हर फैशन, हर रंग, हर डिजाइन अपनाया जाता है मगर उन 5 चीजों को भुला दिया जाता है जिनके बगैर रिस्क की बरकत घर में उतरती ही नहीं। आज की औरत गुड़, नमक, सरसों का तेल, काला कपड़ा और मिट्टी का दिया खरीदने को पुरानी बातें समझती हैं। कहती हैं ये सब गरीबों के काम हैं। हम तो जदीद जमाने की औरतें हैं और मर्द हजरात वो भी कहाँ पीछे हैं। नए परफ्यूम, ब्रांडेड घड़ियां, कीमती सन ग्लासेस, जूते, सब कुछ खरीद लेंगे मगर कभी नहीं सोचेंगे कि घर के चिराग को रोशनी देने वाला मिट्टी का दिया खरीद लें। कभी ये ना सोचा कि बच्चों के सर पे सरसों का तेल लगाना सुन्नत है, बरकत है। हकीकत यही है कि हमने जरूरत और दिखावा आपस में दिखाना शुरू कर दिया है। अब हम उसी चीज को जरूरी समझते हैं जो दूसरों को मुतासर करे, ना कि जो अल्लाह को राजी करे। हमने पुराना सादगी को तर्क करके जदीद चमक दमक को अपना लिया और फिर हैरान होते हैं कि घरों में मोहब्बत नहीं, सुकून नहीं, रिस्क की कुशादगी नहीं। याद रखो, मुहर्रम के दिन वो दिन है जब अल्लाह के दरवाजे बख्शिश के लिए खुलते हैं। एक छोटी सी नेकी 1000 गुना अजर लेके आती है। इसलिए अगर तुमने इन दिनों में इन 5 चीजों को नहीं खरीदा तो जान लो कि तुमने सिर्फ दुनिया का खसारा नहीं किया बल्कि आखिरत के इनाम को भी खो दिया। तुमने अल्लाह की रहमत को रद्द किया और खुद को महरूमी के अंधेरों में धकेल दिया। अगर तुमने कपड़ों के नए जोड़ों पे हजारों खर्च किए मगर एक काला कपड़ा अल्लाह की याद में ना खरीदा तो समझ लो तुमने अपनी अना को पाला। अगर लिपस्टिक, चूड़ियां, महंगे बैग खरीदे मगर एक पाव गुड़ या नमक घर न लाए तो तुमने जबान की मिठास नहीं, दिल की तलखी खरीदी है। अगर बच्चों की महंगी चॉकलेट्स ली मगर सर पर बटर का तेल न लगाया तो तुमने सिर्फ जिस्म को संवारा, रूह को नहीं। मुहर्रम का महीना आ चुका है, वो महीना जिसमें अल्लाह ताला अपनी खास रहमतों के दरवाजे खोल देता है। ये महीना सिर्फ गम और कुर्बानी की याद दिलाने वाला नहीं बल्कि अपनी जिंदगी को संवारने और अपनी सोच को निखारने का पैगाम भी देता है। अब भी वक्त है कि हम अपनी पुरानी रवश पे नजर डालें और दिल से फैसला करें कि हमें दुनिया की चमक दमक की पैरवी करनी है या अल्लाह की रजा के रास्ते पे चलना है। फैशन और नमूदो नुमाइश सिर्फ वक्ती खुशी देती है मगर जो चीज हमेशा बाकी रहती है वो अल्लाह की खुशनुदी है।
آج جب ہر شخص مہنگے لباس، مہنگے جوتے، قیمتی زیورات اور فیشن کے پیچھے بھاگ رہا ہے، وہاں تم ان 5 برکت والی چیزوں کو خرید کر اپنے رب کو راضی کر سکتے ہو۔ گڑ، کالا کپڑا، سرسوں کا تیل، نمک اور مٹی کا دیا۔ یہ چیزیں دکھاوے کی نہیں، دعاؤں کی علامت ہے۔ یہ دنیا میں شہرت نہیں بلکہ آخرت میں نجات دیتی ہیں۔ اپنی زندگی میں سادگی کو اپناؤ، سچائی کو جگہ دو اور ان اعمال کو اختیار کرو جو رب کی بارگاہ میں تمہیں محبوب بنا دے۔ محرم کے ان دنوں کو ضائع مت کرو، یہ پل واپس نہیں آئیں گے۔ یاد رکھو، دنیا کا فیشن ایک دن مٹ جائے گا، لیکن جو دل اللہ کا ہو جائے وہ کبھی محروم نہیں رہتا۔ اللہ کی رضا باقی رہتی ہے، وہی اصل کامیابی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو ان بابرکت ایام کی حرمت کو سمجھنے کی توفیق دے، ہمارے گھروں سے نفرتیں نکال دے، دلوں کو جوڑ دے، زبانوں کو میٹھا کر دے اور ہماری زندگیوں میں رزق، سکون، برکت اور خوشحالی کی روشنی بھر دے۔ آمین۔ دعا ہے کہ رب کعبہ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔